बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। डेवलपमेंट आगे से आगे ही बढ़ती जा रही है और एक काम बड़ा उल्टा हो गया पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के साथ, और वो हुकूमत का जो चहीता मीडिया है जियो न्यूज़, उसने वो किया है। बाज़ औक़ात नादान दोस्त आपको फंसा देते हैं, बाज़ औक़ात आपका कुछ किया कराया आपके आगे आ जाता है। ऐसा लगता है कि इनका बुरा वक्त चल रहा है और ये जो करते हैं इन्हें उल्टा पड़ जाता है। मिसाल के तौर पे जियो न्यूज़ ने एक काम किया और बड़ी बारीक वारदात इन्होंने डाली, और इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की तैनाती का मजाक उड़ाया। सबसे पहले जो किया वो ये किया कि रिचर्ड ग्रेनल, जिसने इमरान खान साहब की रिहाई का मुतालबा किया था, और ये वो शख्स है जो डोनाल्ड ट्रंप के बहुत करीब है। और इसके बारे में एक चीज़ मैं आपको बता दूं जो आप नहीं जानते, कि मिशिगन से इसका ताल्लुक है और वहाँ पे मुसलमानों के वोटों से डोनाल्ड ट्रंप को फतह मिली थी। और मिशिगन में ये एक ऐसी स्विंग स्टेट थी जहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप का जीतना बहुत ज़रूरी था। और जो कैंपेन के आखिरी 10 दिन थे, उन 10 दिनों में ये रिचर्ड जो था ये डोनाल्ड ट्रंप को 2 मरतबा लेकर गया मिशिगन, और इसने ये दावा किया था ट्रंप को कि मुसलमान वोट मैं ले लूँगा। और मुसलमानों ने, जहाँ बहुत सारी और उनकी शराइत हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, जो उनका सबसे मेन मसला, उन्होंने इमरान खान साहब की हवाले से जो जुल्म और ज़्यादती हो रही है पाकिस्तान में, उसकी बात भी की थी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने और मुसलमानों ने। और इमरान खान जो है वो सिर्फ पाकिस्तान के अंदर नहीं, जो ओवरऑल मुसलमान है वो भी इमरान खान से प्यार करते हैं, वो उसको उम्मत मुस्लिमा का एक लीडर समझते हैं। अब रिचर्ड ने क्योंकि वादा किया हुआ था और डोनाल्ड ट्रंप ने उनको एक बहुत अहम ओहदे पर बिठाया लाकर, और वो इसलिए भी क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप उसकी अहमियत भी जानता है और उसने डोनाल्ड ट्रंप को मिशिगन जीत कर भी दिया, तो डोनाल्ड ट्रंप ने काफ़ी तारीफ भी की। अब जब ये शख्स जीत गया और बन गया, तो आपको पता है जियो का एक बुग़्ज़ है इमरान खान से, और वो सख्त इमरान खान साहब की मुखालफत करता है। जो भी जियो में काम करता है उसे मजबूर किया जाता है कि आप इमरान खान की मुखालफत करें, और बड़ी मुश्किल से बेचारे चंद लोग हैं जो बैलेंस कर रहे होते हैं। तो अब मामला ये है कि रिचर्ड ग्रेनल जो है, इसके खिलाफ जियो ने एक खबर चला दी, और जो खबर चलाई उसमें यह चला दिया कि हम जिन्स परस्त रिचर्ड ग्रेनल ट्रंप के खसूसी एलची मुकर्रर। अच्छा, इससे पहले इन्होंने ट्रंप के खिलाफ भी ऐसी एक खबर चलाई हुई है माजी में। ये किसी के ऊपर भी कीचड़ उछाल देते हैं और इन्हें लगता है कि जैसे पाकिस्तान है, हम जो मर्जी करेंगे, बाहर भी कहीं पे कुछ नहीं होगा। अब हुआ ये है कि लेने के देने पड़ गए। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने फौरी तौर पे रिचर्ड से रब्ता किया, और रब्ता करने के बाद उसको बताया कि जनाब ये काम हो गया, और पाकिस्तान में जो चहीता टेलीविजन है एस्टेब्लिशमेंट का और हुकूमत का, उस टेलीविजन ने आपके खिलाफ कार्रवाई डाल दी है और आपको गे करार दिया है, हम जिन परस्त आपको कहा है। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप के बारे में भी बहुत उल्टी सीधी चीज़ें जियो ने लिखी थी, वो मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। अब जनाब इस पे रिचर्ड ने फिर दोबारा ट्वीट किया, और रिचर्ड ने ट्वीट करते हुए जो है वो जियो को टैग किया उसने, और उसने कहा आई शैल से इट अगेन, कि मैं ये दोबारा कहूँगा कि फ्री इमरान खान। अब ये जो है ये बमशेल एक धमाका हुआ है हुकूमत के सर के ऊपर और एस्टेब्लिशमेंट के सर के ऊपर। देखिए, हुकूमत को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। हुकूमतों को वैसे नॉर्मली अमेरिका से कुछ मुखालफत आ जाए तो सूट करती है। पाकिस्तान में लोग अमेरिकन मुदाखलत को ज़्यादा पसंद नहीं करते, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट के लिए बड़ा सीरियस इशू हो जाता है, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के सारे काम अमेरिका की मदद से ही चलते हैं और उनको हर चीज़ के लिए अमेरिका की तरफ देखना पड़ता है, तो वहाँ एक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। अब जियो को चाहिए था कि अपने इस मामले के ऊपर, अपनी इस खबर के ऊपर खड़ा रहता, लेकिन बजाय अपनी खबर पे खड़े रहने के जियो ने पीठ दिखाई और फौरी तौर पे अपनी इस ट्वीट को, जिसमें खबर लगाई गई थी, उसको डिलीट कर दिया। ना सिर्फ उसको डिलीट किया, बल्कि जियो ने फौरी तौर पे खबर को तब्दील कर दिया, और खबर को तब्दील करके लिख दिया कि अमेरिका में एक अहम तैनाती, डोनाल्ड ट्रंप ने रिचर्ड को अपना खसूसी एलची मुकर्रर कर दिया। ये जनाब 2 नंबरी अब की है जियो न्यूज़ ने, और रिचर्ड ने इसको ट्वीट किया और रीट्वीट किया, और उसके बाद जो है वो पाकिस्तानियों ने जो ट्वीट्स किए उनको लाइक भी किया। और इसमें आतिफ खान साहब, मैंने आपको पहले ही बताया था, उनका भी, और कुछ और जो अमेरिकन हैं जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, उनका बड़ा रोल है। शहबाज गिल ने, मुहित पीरज़ादा ने, फिर वहाँ मौजूद हैं कासिम सूरी साहब, पाकिस्तान के अंदर बेशक बेशुमार पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान तरीके इंसाफ का सारा ही सोशल मीडिया है, वो इस काम पे लग गया। अदर बशवानी है, अरसलान साहब हैं, और बाकी और बहुत सारे लोग हैं, जबरान साहब हैं। तो इन सब ने मिलकर जो है वो इतना रोला डाला कि अमेरिका में खप पड़ गई, और उसके बाद रिचर्ड को इसके ऊपर उन्होंने जनाब दोबारा ट्वीट किया। और देखें, इसके ऊपर आप गौर करें, रिचर्ड जो है वो सिर्फ जियो को जवाब भी दे सकता था, लेकिन उसका जवाब बड़ा टेक्निकल है और उसके जवाब के अंदर बड़ा क्लियर मैसेज भी है।
اور یہ میسج صرف جیو کے لیے نہیں ہے بلکہ جیو کے مالکوں کے لیے بھی ہے، اور میسج یہ ہے کہ فری عمران خان. یہ بڑا کلیئرلی بڑا سوچ سمجھ کے لکھا ہوا ٹویٹ مجھے لگتا ہے. اب یہ خالی کام جو ہے یہ وہ رچرڈ نے نہیں کیا، بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بہت زیادہ چانسز ہے کہ آنے والے جو اٹارنی جنرل ہیں، جس کی ڈونلڈ ٹرمپ بہت تعریف کرتا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کا بہت قریبی ساتھی اور دوست ہے، فارمر کانگریس مین ہے، اس کا نام ہے جی میٹ گیٹس. ان کے کچھ اسکینڈل بھی رہے ہیں ماضی میں، سب کے ہوتے ہیں. یعنی اگر آپ جو بائیڈن انتظامیہ دیکھیں تو اس کے اندر بھی بے شمار لوگوں کے بے شمار اسکینڈل تھے. کوئی ہم جنس پرست ہے، کسی کا کوئی اور ایشو ہے، لیکن کبھی جیو نے یا پاکستان نے اس کے اندر مداخلت نہیں کی. بھئی ان کی سوسائٹی، ان کا ملک اسی طرح کا ہے، وہ ایسے ہی ہے. ہمارا ذرا ڈیفرنٹ ہے تو ہم اور طرح کے ہیں. ان کے پیرامیٹر یہاں پہ نہیں لگتے، یہاں کے جو ہیں وہ وہاں پہ نہیں لگتے. وہاں پہ لوگ ان چیزوں کے لیے ووٹ ڈالتے ہی نہیں ہیں. وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ جناب یہ آدمی اپنے کال و فیل میں کیسا ہے، یہ ہمارے ملک کے لیے، ہمارے علاقے کے لیے کیسا ہے، یہ ہماری پالیسیز کو فالو کرتا ہے یا نہیں کرتا. وہ اور طرح دیکھتے ہیں چیزوں کو. یہاں پاکستان میں ذرا اور چیزیں دیکھتے ہیں، پیرامیٹر ذرا مختلف ہیں. بہرحال جیو نے جناب خبر ڈیلیٹ کر دی. اب جیو کبھی کسی کو تانا نہیں دے سکے گا. یعنی جیو عمران خان کو یہ تانا نہیں دے سکتا کہ امریکہ سے پہلے آپ کی مخالفت ہوتی تھی، اب آپ کی حمایت کیوں ہوتی ہے. بھئی جیو نے خود ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا، بزدل ہے، ڈر گئے. تو ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی جناب انہوں نے ٹرولنگ کی ہوئی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی کیا ٹرولنگ کی ہے ذرا وہ بھی خبر میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اس کے اوپر بھی رولا پڑ گیا ہے اور شہباز گل اینڈ کمپنی اور باقی سارے لوگ اس کام پہ لگ گئے. انہوں نے جناب ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں لکھا تھا کہ رنگین مزاج ارب پتی پلے بوائے. ڈونلڈ ٹرمپ نے 3 شادیاں کی، درجنوں خواتین سے جنسی تعلق رہا. یہ جناب جیو نے لکھا تھا. اس کے اوپر شہباز گل صاحب نے سارا پول کھولنا شروع کر دیا انگریزی کے اندر. اور پاکستان تحریک انصاف کو ایک فائدہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں ان کو انگریزی آتی ہے اور وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، تو وہ فٹافٹ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. ساری دنیا کو پتہ چل جاتا ہے. یہ گلوبل ورلڈ ہے، گلوبل ولیج ہے، تو دنیا جو ہے اس وقت وہ سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ جناب یہاں پہ یہ ہو رہا ہے اور میرے خلاف یہ چیز ہو رہی ہے، میرے حق میں یہ چیز ہو رہی ہے. اور رچرڈ کو دیکھیں آپ تو ان کے ٹویٹ جاتے ہیں زیادہ سے زیادہ 200 300 500 700 1000 تک بہت مشکل کوئی ٹویٹ جاتا ہے ان کا ری پوسٹ میں. اور اتنی زیادہ ریچ بھی نہیں رہتی، بہت زیادہ لوگ اس کو ویو بھی نہیں، اتنے ویوز بھی نہیں ملتے. تو یہاں پہ 2 ملین سے زیادہ ویوز ابھی تک ان کو مل گئے ہیں. یہ ریکارڈ ہے. 17,000 سے زیادہ جس وقت میں نے یہ ٹویٹ پڑھا تھا اس وقت تک 17,000 سے زائد ری ٹویٹ مل چکے تھے. اب تو 20,000 کے قریب ہوں گے یہ رچرڈ کو. اور پاکستان میں یہ ابھی رات کا وقت ہے، دن چڑھے گا تو یہ معاملہ کہاں جائے گا. تو یہاں سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ اس دفعہ پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ کسی امریکی کا بیانیہ پاکستان کے اندر پاپولر ہو رہا ہے، ورنہ یہاں پہ تو ہمیشہ سے عوام ان کے بیانیوں کو پسند نہیں کرتی رہی. اب جو ٹرمپ کی ٹرولنگ کی ہے اس کے اوپر اگر کوئی ری ایکشن آئے گا تو یہ ایک اور بڑی شرمندگی والا معاملہ ہو جائے گا. میری انفارمیشن کے مطابق جیو کی بہت ٹھیک ٹھاک کلاس ہوئی ہے اور اس کلاس کے بعد انہوں نے پھر یہ چیز جو ہے وہ ڈیلیٹ کی اور پھر اپنی خبر کو بدلا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے لیے مشکلات کھڑی ہو گئی ہیں کیونکہ امریکہ میں جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کو اسٹیبلشمنٹ کی اینک سے وہ دیکھتے ہیں. یعنی وہ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی بڑی چیز امریکہ کے حوالے سے ہو اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا اس میں رول نہ ہو. ایک ٹرسٹ کا ڈیفیسٹ بھی ہے لیکن وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو ہر چیز کے لیے ذمہ دار سمجھتے ہیں اور بہت حد تک ٹھیک بھی سمجھتے ہیں. اب یہ جو کچھ بھی خبریں ہو رہی ہیں یا جو چیزیں ہو رہی ہیں اس کے لیے بھی وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ہی ذمہ دار سمجھتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے. ایک طرف یہ کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ کی نئے آنے والی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ اچھے تعلقات بنائیں، کسی طرح پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ان کے ساتھ تعلقات فروغ پا جائیں، کسی طریقے سے جو ہے وہ یہ جو حکومت ہے اس حکومت کی امریکی حکومت جو آنے والی ہے اس کے ساتھ اچھے تعلقات بن جائیں اور عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنے کا راستہ کھلا رہے جیسا کہ جو بائیڈن کے دور میں کھلا رہا. ایک طرف یہ دن رات محنت کر رہے ہیں، لابنگ کر رہے ہیں، پیسہ خرچ کر رہے ہیں، لوگوں کو انوالو کر رہے ہیں، ایک طرف تو یہ سب کچھ کر رہے ہیں اور دوسری طرف جو ہے وہ اس طرح کی ایک خبر لگا کے چیزوں پہ پانی پھیر دیا گیا. لیکن جو ٹیسٹر لگایا گیا تھا وہ پورا کھل کر سامنے آیا اور ٹھیک ٹھاک جھٹکا لگا ہے دوسری طرف سے کہ جناب ہماری تو پوزیشن بڑی کلیئر ہے اور ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ عمران خان بے گناہ جیل میں ہے، اس کو رہا کیا جائے. اب معاملہ یہاں نہیں رکتا نا، معاملہ آگے بڑھ گیا ہے. یہاں پہ کچھ اور ٹویٹس ہیں. ایک تو رچرڈ کا میں نے آپ کو بتایا، ایک میں نے آپ کو بتایا کہ جناب میٹ گیٹس اس نے بھی ایک ٹویٹ کیا اور اس نے بھی ٹویٹ کرتے ہوئے ری ٹویٹ کیا رچرڈ کو اور ری ٹویٹ کرتے ہوئے جو اٹارنی جنرل ہے آنے والے وقت میں ڈونلڈ ٹرمپ کا، زیادہ ممکنات یہ ہیں. اور اس نے جو ری ٹویٹ کیا اس نے ری ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ فری عمران خان، اس نے بھی یہی مطالبہ کیا. اب ایک اور شخصیت ہے جناب امریکہ سے
اور یہ ہیں جی جان جیمز. یہ جو جان جیمز ہیں یہ بھی کانگریس مین ہے اور یہ تگڑا آدمی ہے امریکہ کا, اور ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی سے ان کا تعلق ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھیوں میں سے ایک ہے. انہوں نے جو ٹویٹ کیا وہ بڑا تفصیلی ہے. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی حکومت, میں اردو میں آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے بتا رہا ہوں, وہ اپنے معصوم شہریوں کو قتل نہیں کر سکتی, قتل کرنے کا جواز نہیں رکھتی. اور جیسا کہ پاکستان میں نومبر میں قتل عام ہوا جو پاکستانی فورسز نے کیا, اس کے بارے میں انہوں نے کہا از نو ایکسیپشن. نو رجیم شوڈ سائلنس اٹس پیپل تھرو وائلنس. کوئی بھی جو رجیم ہے یا حکومت ہے وہ اپنے لوگوں کو تشدد کے ذریعے سے خاموش نہیں اس کو کروانا چاہیے. میں پاکستانی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ کھڑا ہوں اور ان کے لیے آزادی اور انصاف کی جد و جہد میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ جناب جان جیمز کا بھی سٹیٹمنٹ آ گیا. ایک سٹیٹمنٹ اور بھی ہے جناب, یہ ڈیرن جے بیٹی, اب اسی طرح سپیل کرتے ہیں شاید, اس کو ایسے ہی بولتے ہیں, ان کے نام بھی ذرا مشکل ہے. یہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے تقاریر لکھتا, ایک امریکی سیاستدان بھی ہے, امریکی وائٹ ہاؤس کا آفیشل رائٹر بھی رہا ہے, اور ڈیموکریٹس میں اس کے بڑے تعلقات ہیں. کچھ چیزیں اس نے کنٹروورشل کی تھی ماضی میں, لیکن اب یہ پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے اور اس کی ٹیم کے بہت قریب ہے, اس کی ٹیم کا حصہ ہے. اس نے بھی جناب ری ٹویٹ کیا رچرڈ کے ٹویٹ کو, اور یہ کہا کہ بالکل آپ نے صحیح مطالبہ کیا ہے اور اس کی حمایت کی. تو اس طرح جو ڈونلڈ ٹرمپ کی پوری ٹیم ہے, ایسا لگتا ہے کہ وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے یا پاکستانیوں کے یا اوورسیز پاکستانی جتنے امریکہ میں رہتے ہیں ان کے بیانیے کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے. اوورسیز پاکستانیوں نے اپنی طاقت شو کی ہے, نہ صرف برطانیہ میں بلکہ امریکہ میں, اور بڑے زبردست طریقے سے شو کی ہے. اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ اگر آپ کے اپنے لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں تو آپ کو کسی لابنگ فرم کی ضرورت نہیں رہتی. آپ کو لابسٹ ہائر کرنے کے لیے کروڑوں اربوں خرچ نہیں کرنے پڑتے. آپ صرف اپنے لوگوں کے ساتھ بنا کر رکھیں, اپنے لوگوں کو عزت دیں, تو وہ آپ کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہے. میری اوورسیز پاکستانیوں سے بات چیت ہوئی تو انہوں نے کہا جی ہم یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہمارے اندر اتنی کیپیسٹی ہے. 1.5 سال پہلے جب ہم نے فرینڈز آف عمران خان کو شروع کیا, جس میں ڈاکٹرز کی, فزیشنز کی ایک بہت بڑی تعداد تھی, اور پھر اس کے ساتھ لوگ جڑتے چلے گئے. شروع میں 1500 لوگ جڑے, پھر بڑھتے گئے, تو ہمیں بعد میں یہ آئیڈیا ہوا کہ ہماری اسٹرینتھ کیا تھی, ہماری کیپیسٹی کیا ہے, ہم امریکن حکومت سے کیسے چیزیں منوا سکتے ہیں اور کیسے ان کے اندر اپنے آپ کو پینیٹریٹ کر سکتے ہیں. تو یہ سب کچھ انہیں وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چلا, اور مجھے بہت ساری چیزیں انہوں نے ایسی بتائی ہیں, فیوچر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اب جناب اسٹیبلشمنٹ کے لیے مشکلات ہیں, وہ اس حکومت کے پیچھے سے ہٹ بھی نہیں سکتے اور اس حکومت کے پیچھے رہ بھی نہیں سکتے. عمران خان صاحب کو اندر رکھ بھی نہیں سکتے, عمران خان صاحب کو چھوڑ بھی نہیں سکتے. اندر رکھتے ہیں تو بہت ساری مشکلات ہیں, اور وہ مشکلات ایسی ہیں جن سے یہ اکیلے نمٹ ہی نہیں سکتے. اور اگر باہر نکالتے ہیں تو سب سے بڑی مشکل ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کوئی ڈیل کے بغیر باہر نکلیں گے, اور اگر وہ ڈیل نہیں کرتے اور ویسے باہر آ جاتے ہیں تو وہ پاکستانی سیاست کے اوپر قبضہ کر لیں گے, اور پھر پاکستان کی سیاست اس طرف جائے گی جس طرف عمران خان چاہیں گے. تو یہ ساری چیزیں جب کیلکولیٹ کر کے دیکھتی ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ, تو مشکلات ایکچولی اسٹیبلشمنٹ کے لیے بڑی ہیں. رانا ثناء اللہ نے تو بڑے آرام سے ایک سٹیٹمنٹ دے دیا نا. رانا ثناء اللہ نے کہہ دیا جی ہم سامنا کریں گے امریکہ نے اگر دباؤ ڈالا تو, اور عرفان صدیقی نے بھی کہا جی ہمارے پاس تو ایک قیدی جو ہے وہ پہلے بھی شکیل افریدی کی صورت میں موجود ہے, تو امریکہ تو اس کے لیے بھی دباؤ ڈالتا ہے, تو عمران خان کے لیے بھی ڈال لے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. دیکھیں شکیل افریدی کو پورا پاکستان چاہتا ہے کہ اس کو سزا ہو, لیکن عمران خان کو پورا پاکستان نہیں چاہتا کہ سزا ہو. شکیل افریدی کے حق میں پاکستان میں ایک بھی جلسہ جلوس نہیں نکلتا. شکیل افریدی کو کہیں کہ کال دے کر دیکھ لے, 15 بندے باہر نہیں آئیں گے, اس کے اپنے گھر والے باہر آنے سے ڈریں گے. عمران خان جب کال دیتا ہے تو پورا ملک تو پاکستان کی حکومت خود ہی بند کر دیتی ہے, اور پوری دنیا کے اندر احتجاج ہوتے ہیں. تو شکیل افریدی کا عمران خان کے ساتھ موازنہ یا مقابلہ کیا نہیں جا سکتا. کچھ لوگ عمران خان صاحب کی اس مبینہ ڈیل کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ جو مذاکرات عمران خان صاحب کے ہو رہے تھے, اور جو میں نے آپ کو خبر بھی دی تھی کہ 15 دسمبر سے پہلے عمران خان صاحب کو چھوڑنے کی آفر کی گئی تھی, جسے عمران خان صاحب نے قبول نہیں کیا. میں نے آپ کو کلیئرلی کہا تھا کہ آفر عمران خان صاحب کو 15 دسمبر سے پہلے چھوڑنے کی مل گئی تھی, اور عمران خان صاحب کو 15 دسمبر تک چھوڑ دینا تھا, اور یقین دہانی کروا دی گئی تھی, اور آفر بھی مل گئی تھی. لیکن عمران خان صاحب نے اس آفر کو قبول نہیں کیا. اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اس لیے نہیں قبول کیا, وہ مان بھی گئے تھے, ڈیل بھی ہو گئی تھی, مسئلہ صرف اتنا تھا کہ عمران خان صاحب نے ویڈیو بنانے سے انکار کر دیا, تاکہ ویڈیو کل کو لیک ہو گئی تو پھر میں کیا کروں گا,
पब्लिक के अंदर मेरी ओपिनियन का क्या बनेगा। तो एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि इतना बच्चा कोई भी नहीं है। इमरान खान साहब वहां जिसको भी मिलते हैं, हर चीज़ की वीडियो बनती है, हर चीज़ की ऑडियो रिकॉर्ड होती है। इमरान खान साहब क्या ये नहीं जानते कि यहाँ पे जो भी मुझे मिलने आता है उसकी ऑडियो और वीडियो रिकॉर्ड होती है, जो भी बात मैं करता हूँ उसकी ऑडियो और वीडियो रिकॉर्ड होती है। तो ऐसे तो मुमकिन नहीं है ना, लोग बेवकूफ़ और बच्चे नहीं हैं कि आप एक कहानी सुना देंगे और लोग उस कहानी के पीछे चल पड़ेंगे। अब जनाब एक चीज़ और है, नून लीग मुज़ाकरात से भागती रहेगी। उसकी वजह यह है कि नून लीग ये समझती है कि उन्हें अब शहादत चाहिए। वो बार बार एक झूठा बयानिया बनाते हैं कि हमने मईशत को ठीक कर दिया है, हालांकि मईशत को पूरी तरह से नून लीग ने तबाह किया है। सिर्फ वो ज़बानी मईशत के ठीक करने के दावे इसलिए कर रहे हैं कि जैसे ही उनकी हुकूमत जाएगी, उन्हें पता है कि अब इलेक्शन में जाना है, जैसे ही वो इलेक्शन में जाएंगे वो कहेंगे हम तो मईशत ठीक कर रहे थे, ये इलेक्शन आ गया। लेकिन आज मैं आपको वो आदाद शुमार थोड़े से बताने वाला हूं जो इस हुकूमत के अपने दिए हुए हैं, मेरे दिए हुए नहीं है, और वो आपको सारा पोल खोल देंगे। गुज़िश्ता 4 माह में गैस की कीमत में 850% इजाफा हुआ है। ये वफाकी इदारा शुमारियात ने सिर्फ 4 माह में गैस की कीमत में 850% इजाफे का इंकशाफ कर दिया है, जबकि बाकी तमाम चीज़ों की कीमतों में भी इजाफा हुआ है। ये रिपोर्ट जो है ये गवर्नमेंट की रिपोर्ट है, कोई मैंने अपने से नहीं आपको बना के दे रहा। अच्छा, एक और चीज़ है कि पीडीएम की हालिया 10 महीनों की जो कारकर्दगी है, इसमें जो आम आदमी के इस्तेमाल की चीज़ों की कीमतें बढ़ी हैं, वो इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में 3.5 साल में भी नहीं बढ़ी। मवाजना करना चाहिए ना, हुकूमत से हुकूमत का होता है। तो पीडीएम की हुकूमत ने लगभग 1 साल से 1.5 साल हुकूमत की थी, 2022 से लेकर 2023 के अगस्त तक 1.5 साल उन्होंने हुकूमत की। उस 1.5 साल में उन्होंने कीमतें इतनी बढ़ाई जितनी इमरान खान साहब ने 3.5 साल में नहीं बढ़ाई। और ये डाटा भी मेरा नहीं है, ये पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की जानिब से जारी किया गया डाटा है। ये पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर, और ये फेडरल गवर्नमेंट का डाटा है, उनके दिए हुए आदाद शुमार है। उसका जब आप तजिया करते हैं तो आपको पता चलता है कि मौजूदा नून लीग की हुकूमत ने 10 महीनों में पाकिस्तान में आम आदमी के इस्तेमाल की चीज़ों की कीमतें इतनी ज़्यादा बढ़ाई हैं कि इमरान खान साहब के 3.5 साल में भी उतनी कीमतें नहीं बढ़ी थीं। फिर ये कैसे दावा कर सकते हैं कि पाकिस्तान की मईशत ठीक हो रही है और महंगाई जो है वो कम हो रही है। एक दावा और है, एक खबर और है, बल्कि ये बहुत डिटेल खबर है। इसमें तो आटा, चीनी, दालें, घी, हर चीज़ का जिक्र है, पेट्रोल का जिक्र है, डॉलर का जिक्र है, हर चीज़ का जिक्र है। और एक एक चीज़ पे ये डाटा बता रहा है कि इमरान खान के दौर में इसकी कीमत इतने फीसद बढ़ी और ये 10 महीनों में इतने फीसद बढ़ी, और ये 10 महीने ज़्यादा महंगाई वाले महीने हैं। ये क्लियर डाटा है। ये डाटा अब अवेलेबल है इंटरनेट पे, आप जाएं और जाकर आप पढ़ सकते हैं। मैंने आपको बता दिया कौन से इदारे का डाटा है। एक और खबर भी है, वो भी गवाही दे रही है कि इमरान खान साहब का दौर बेहतर था। ये डॉन की एक रिपोर्ट है जिसके अंदर वजीर खजाना पाकिस्तान का, जिसको नून लीग ने सेनेटर बनाया है, औरंगजेब, मोहम्मद औरंगजेब साहब जो वजीर खजाना है, उन्होंने तस्लीम किया है कि अप्रैल 2022 के बाद गैस की कीमतों में तारीखी 840% और बिजली की कीमतों में 110% इजाफा हुआ है। अब ये इजाफा इमरान खान ने तो नहीं किया, उसने तो कंट्रोल किया हुआ था। इन्होंने बढ़ा दी कीमतें बहुत ज्यादा। ये अब वजीर खजाना कह रहा है, मैं नहीं कह रहा। उसने ये कहा वजीर खजाना ने कि डॉलर के मुकाबले में रुपये की कदर भी जो है वो तकरीबन 44% 43% कम हो गई है। इमरान खान साहब के दौर में फिर भी बेहतर था। गैस का 1 यूनिट इमरान खान साहब के दौर में जो 217 रुपए का था वो अब 1479 रुपए तक पहुंच गया है। आप कीमत में इजाफा चेक करें कैसा है। फिर साथ में चीनी, तेल, आटा, घी, पेट्रोलियम मसनूआत, हर चीज का डिटेल के साथ इस रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ है। जो वजीर खजाना ने कहा उसकी सपोर्ट के अंदर ये सारा डॉक्यूमेंट मौजूद है। उन्होंने कहा कि माली साल 2022 में महंगाई की शरह कम थी जो 2023 में, यानी उस वक्त 2022 में इमरान खान साहब सिर्फ 4 महीने वजीर आज़म थे और उसके बाद इनकी तबाही आ गई थी। फिर भी एंड ऑफ द ईयर जो महंगाई थी वो 12.2% थी। लेकिन अब 2023 में इन्होंने 29% और 24 में 23.5% तक महंगाई पहुंचाई। ये जनाब इतनी इन्होंने सिर्फ कम की है। फिर ये कैसे कह सकते हैं कि मईशत ठीक हो गई? फिर ये कैसे कह सकते हैं कि पाकिस्तान के हालात बेहतर हो रहे हैं और महंगाई कम हो रही है? बकवास करते हैं, झूठ बोलते हैं। आम आदमी इनको बदवाएं देता है झोलियां उठाकर जब ये वाला झूठ बोलते हैं कि हमने महंगाई कम कर दी है। महंगाई कम करने के दावे फिर किस बुनियाद के ऊपर है? तबाही इन्होंने फेरी है।
عمران خان صاحب کے دورے حکومت. ابھی اور رپورٹیں ہیں یہاں پہ. یہ ایک آرٹیکل ہے, سعید احمد صاحب نے ایک آرٹیکل لکھا ہے, اور یہ آئی ایم ایف کے سابق مشیر بھی ہیں اور معیشت کے ماہر بھی ہیں. انہوں نے جو چیزیں لکھی ہیں انہوں نے تو رونگٹے کھڑے کر دیے ہیں. یعنی انہوں نے ہر وہ چیز لا کر سامنے رکھ دی ہے جو اس حکومت کو جوتے مار رہی ہے کہ معیشت میں انہوں نے کیا ہے. انہوں نے یہ بتایا کہ سیاسی مظاہرین کو کنٹرول کرنے کے چکر میں حکومت نے جتنا نقصان کر دیا ہے اور جو ان کی پالیسیز نے پاکستان کو تباہ و برباد کیا ہے اس کے اعداد و شمار انہوں نے لکھ دیے ہیں. انہوں نے کہا جی ڈی پی جو 6.17% پہ عمران خان کے دور میں تھی وہ 2023 میں -0.17% پر آ گئی, اور اس سے معیشت کو $36 ارب کا نقصان ہوا ہے. آئی ایم ایف سے آپ $1 ارب لینے کے لیے آپ ناک رگڑتے ہیں زمین پہ. $36 ارب کا ایک معیشت کو نقصان ہوا, اور جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ بھی کم ہو گئے, جس سے 42 ارب تک خسارہ پہنچ گیا, اور سیلاب کے پھر 10 ارب کا اور نقصان ہو گیا. تو پاکستان کو یہ حکومت اتنی مہنگی پڑی ہے. بیڑا غرق انہوں نے پاکستان کی معیشت کا کیا, اور یہ عالمی سطح کے جو معیشت دان ہیں وہ یہ ڈیٹا بتا رہے ہیں, اور یہ حکومت کی پالیسیز کی وجہ سے ہے. انہوں نے بہت تباہی پھیری ہے. خبریں اور بڑی تھیں میرے پاس, بڑی انٹرسٹنگ ناظرین, لیکن وقت بہت لمبا چاہیے ہوتا ہے, زیادہ بات کر نہیں سکتا. یہ چیزیں میں نے آپ تک پہنچا دی ہیں. صرف اتنا بتاتا ہوں کہ DGISPR گئے تھے نمل یونیورسٹی میں. اگر کہیں اس کی ویڈیو جاری ہو جائے نا کہ بچوں نے کیا سوال کیا اور وہاں پہ کیا جواب آئے, تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ پاکستانی یوتھ کیا سوچ رہی ہے اور ان کو کیا سمجھایا جا رہا ہے. بڑا انٹرسٹنگ وہ ایک سیشن تھا, اس کے اوپر کچھ لوگوں نے بات کی ہے, پھر بات کریں گے بعد میں. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.